أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قدر ذبکار معزز اساتذہ کرام اور میرے پیارے طلبہ ساتھیوں السلام علیکم آج میری تقریر کا موضوع ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق وہ خاور حیات کا درخت چند یافتہ وہ خاور حیات کا درخت چند یافتہ صبح ازل ہے جس کی تجلی سے فیض یاب شایان ہے اس کو سرور کونین کا لقب شایان ہے اس کو سرور کونین کا لقب نازاں ہے اس پر رحمت دارین کا خطاب جناب والا انسانی تاریخ میں سے لاکھ افراد گزر چکے ہیں جنہوں نے پڑھے لو انسانوں کے لیے اپنی زندگی نمونے کے طور پر پیش کی جناب والا پورے میار پر اتنے والا انبیاء کا گروہ ہے ان میں سے آج اسلام کی پوری زندگی ہمارے سامنے ایک روشن کتاب کی طرح کھلی ہے کسی بھی موقع پر وہ جہالت کی تاریکی میں گم نہیں تاریخ جو راہیں تھی وہ چمکا دی نگاہ سے تاریخ جو راہیں تھی وہ چمکا دی نگاہ سے انوار بہاراں بر ظلمات کے خدا میں گویا ہر فرد کو اپنے مختلف تعلقات اور فرائض ادا کرنے کے لیے جن مرحلوں اور نمونوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ آس اسلام کی یاد مبارک میں موجود ہے آس اسلام کی پوری زندگی ہمیں حسن اخلاق کا سبق دیتی ہے ایسا کوئی شعبہ زندگی نہیں جہاں آس اسلام کو حسن اخلاق نظر نہ آئے جناب والا غیر تم جو کوئی بھی ہو اور کسی بھی حال میں ہو تو تمہاری زندگی تمہاری اصلاح کے لیے سامان اور تمہاری ظلمت کے لیے ہدایت کا چراغ اور رہنمائی کا نور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق سے مل سکتا ہے آج صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جملہ انبیاء کے تمام اخلاق کی جان میں ہے بقول شاعر حسن یوسف دم میں عیسیٰ یت بید داری حسن یوسف دم میں عیسیٰ یت بید داری او چاہوں باہم مادارم تو تنہا داری قرآن مجید